اب تو بس ایک ہی دھن ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر امیجن مدینہ سبسکرائب کریں۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ احمد رضا کے نام پہ، احمد رضا کے نام پہ دے دوں گا اپنی جان۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ عشق نبی کی شمع جلائی ہے رضا نے، عشق نبی کی شمع جلائی ہے رضا نے، اور ہم سنیوں کی لاج بچائی ہے رضا نے، ہم سنیوں کی لاج بچائی ہے رضا نے۔ اور بھولا ہے نہ بھولیں گے، احسان۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ سجدی وہابیوں سے رشتہ نہ کریں گے، دل سے بولیے گا اور اتنی زور سے بولیے گا تاکہ اگر کسی 24 نمبری کے کانوں میں آپ کی آواز پہنچ جائے تو اس کے کان پھٹنے کو تیار ہو جائے، اس کا کلیجہ ہلنے کو تیار ہو جائے۔ نجدی وہابیوں سے رشتہ نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے۔ ارے غوث الفدا، غوث الفدا کے جلسے میں کرتا ہوں یہ اعلان۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ توہین کر رہے ہیں جو آقا کی شان میں، عبدالقادر بھائی کیڑے پڑیں گے دیکھنا ان کی زبان میں، بلبل کی چونچ میں رگ گل کی پھانس ہے، ان نجدیوں کے منہ میں بریلی کا باس ہے۔ کعبہ ہمارے ساتھی گئے، طیبہ ہمارے ساتھ، آقا ہمارے ساتھی گئے، بابا ہمارے ساتھ، اور نجدی ہی اپنے اپنے مقدر کی باتی ہے۔ ارے کوہ تمہارے ساتھ ہے، مرغا ہمارے ساتھ، توہین کر رہے ہیں آقا کی شان میں، توہین کر رہے ہیں جو آقا کی شان میں۔ ارے کیڑے پڑیں گے دیکھنا ان کی زبان میں، کیڑے پڑیں گے دیکھنا ان کی زبان میں۔ ایک روز پہ، ایک روز پہنچ جائیں گے وہ دیکھنا شمشان۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ احمد رضا کے نام پہ ہو جاؤں گا قربان۔ میں ہوں سنی مسلمان، میں ہوں سنی مسلمان۔ الصلاة